नाज़रीन, एक तरफ कराची के अंदर हम लोगों ने सिक्योरिटी सिचुएशन गड़बड़ होते हुए और हैंडल होते हुए देखी, दूसरी तरफ हैंडल करने की सूरत हाल जो है, सियासी सूरत हाल को भी कोशिश की जा रही है और वो मुफाहमत की बातें कर करके की जा रही है। पहले प्राइम मिनिस्टर का हल्फ उठाने के बाद शहबाज शरीफ साहब ने मिसाक के मुफाहमत की बात की, यानी मुफाहमत की तरफ बढ़ने की बात की। उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और आसिफ अली जरदारी साहब ने सदर बनने से पहले मुफाहमत की बात की। उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब की 17 तारीख दिस मंथ को ये स्टेटमेंट आई कि हुकूमत को अपोजिशन को एंगेज करना है, पॉलिटिकल लीडरशिप और पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान ये मामला तय होना चाहिए। ना सिर्फ ये कहा, उन्होंने ये भी फरमाया कि लेकिन अब एक ही मसला है कि इमरान खान बैठने को तैयार नहीं है। इसके बाद अगले ही दिन यानी कल पार्लिमानी साल के आगाज के पहले दिन के अंदर ही आसिफ जरदारी साहब ने, जो कि सदर के तौर पर, उन्होंने फिर मफाहमत की बात की और ये मफाहमत की बात करते करते मामला आगे बढ़ने को तैयार तो हो जाए, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो आसिफ जरदारी साहब को मुल्क का सदर मानने या मुल्क का नुमाइंदा मानने से इनकारी है। एक तरफ ये मामला है तो दूसरी तरफ फैजाबाद धरने की रिपोर्ट सामने आ चुकी है और फैजाबाद धरने की रिपोर्ट में नए इंकशाफात सामने आए हैं। हता ये कि कह दिया गया कि शहबाज शरीफ साहब में और शाहिद खाकान अब्बासी साहब में, यानी उस टाइम के वजीर आला और उस टाइम के वजीर आजम के दरमियान तल्ख कलामी हुई। जाहिद हामिद साहब उस टाइम के वजीर जिनका इस्तीफा तलब कर रही थी टीएलपी, उनके दरमियान बाकायदा तौर पर इस मामले में तल्ख कलामी होते हुए नजर आई। कमीशन रिपोर्ट ने नून लीग की वफाकी और सूबाई सतह के ऊपर लात जो है वो हुकूमत है उसके अंदर इख्तलाफात का इंकशाफ किया। कमीशन की फाइंडिंग में सीनियर सतह के ऊपर कमजोर कंट्रोल देखा गया। मामलात से ऐसा तरीके से निमटने में वफाकी और सूबाई हुकूमतों से इब्तदाई तौर पर कोताही सरजद हुई, ये रिपोर्ट का कहना है। शाहिद खाकान अब्बासी ने पंजाब हुकूमत को एहतजाज पर काबू पाने के लिए कायल किया, लेकिन एट द सेम टाइम उस वक्त के वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद जाने की इजाजत दे दी। पंजाब का ख्याल था कि जाहिद हामिद के मुस्ताफी होने से मामला खत्म हो जाएगा। शाहिद खाकान अब्बासी ने इसके बरअक्स मौक़िफ़ इख्तियार किया। वजीर आजम और वज़रा के पास वाज़े और मुतय्यन इख्तियारात नहीं थे, जिस बुनियाद पर मामलात को बेहतर तरीके से हैंडल नहीं किया जा सका। फैज और दो अफसरान ने फैजाबाद धरने के दौरान मुलाकात की और इस्तीफे का कहा, यह जाहिद हामिद का बयान है। इसी रिपोर्ट के अंदर फैजाबाद धरने के हवाले से फैज हमीद समझते थे कि कुछ अर्सा छुट्टी पर चला जाऊं तो टीएलपी मुतमईन हो जाएगी, ये भी जाहिद हामिद साहब ने कहा। कमीशन ने लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद, रिटायर्ड फैज हमीद, इस वक्त के डीजी रेंजर्स पंजाब और मेजर जनरल नवीद अजहर हयात जो उस टाइम पे थे, उनको क्लीन चिट दे दी है। रिकॉर्ड में रियासत के किसी इदारे का हुकूमत को हटाने की साजिश का सबूत मौजूद नहीं है, ये भी आईबी चीफ जो है उनका रिपोर्ट में बयान आया था। हुकूमत का मशवरा, उसको बेसिकली मशवरा दिया गया था कि टीएलपी से बातचीत की जाए। आईबी चीफ ने यह कहा, नवंबर 2017 को पुलिस ऑपरेशन नाकाम होने की वजह से वाज़े अहकामात नहीं थे, आईबी चीफ ने यह कहा। इसके ऊपर ही इसी रिपोर्ट के अंदर शहबाज शरीफ साहब का बयान भी है और शहबाज शरीफ साहब ने बड़े वाज़े तौर पर कह दिया कि जिम्मेदारी ना निभाने के इल्जामात गलत हैं। पंजाब में अमन व अमान के मामलात पर काबीना की ज़ेली कमेटी बराए अमन तश्कील दी गई थी। टीएलपी पर पाबंदी से मुतालिक इंटेलिजेंस की कोई रिपोर्ट सूबाई हुकूमत से शेयर नहीं की गई थी। इस वक्त फैजाबाद धरने का अंदाजा नहीं था। ये रिपोर्ट वाज़े तौर पर इस तरफ इशारा कर रही है कि पंजाब और वफाकी हुकूमत के अंदर तनाव की वजह से और इन टाइम स्टेप्स ना उठाने की वजह से मामला तूल पकड़ता गया और उसके बाद फिर ये मुआहिदा सामने आया। ये बड़ी डैमेजिंग रिपोर्ट है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ही वफाकी हुकूमत, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ही पंजाब हुकूमत, एक दूसरे से टकराव था, तनाव था या फिर कुछ और। इस हवाले से भी बात करेंगे, एहतजाज की भी बात करेंगे, इसलिए क्योंकि एहतजाज तो चल रहे हैं, लेकिन उन एहतजाज के हवाले से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का एक रिएक्शन सामने आया। जैसे मैंने आपको कहा कि मुफाहमत की बात चल रही थी, लेकिन मुफाहमत के हवाले से पीटीआई की तरफ से कोई मुस्बत जो है वो स्टेप नहीं या फिर एटलीस्ट आंसर नहीं मिल रहा। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने क्या फरमाया इस हवाले से जो एहतजाज हुआ कल जरदारी साहब के स्पीच के दौरान, सुने जरा। जो हमारा अपोजिशन के दोस्त है, उनका मकसद सिर्फ एक है कि वो अपना जाती सियासी फायदा निकाले। एहतजाज का अल्फाज में इस्तेमाल भी नहीं करना चाह रहा हूँ, इसलिए वो एहतजाज नहीं था। जमहूरी तरीके से होता है कि आप एहतजाज करें, लेकिन जब आप गाली गलोच पे उतर आए, जब आप सीटियां बजाने शुरू कर दे, तो ये ना पार्लियामान का तरीक़ेकार है, ना किसी भी मैच्योर सोसाइटी होता है। उन सोसाइटीज में इस किस्म की वाक़या नहीं होती। अब एक तरफ तो ये बात आ रही है राना सनाउल्लाह साहब के बयान के मुताबिक कि खान साहब तैयार नहीं, तो दूसरी तरफ शर्जील इनाम मेमन साहब की स्टेटमेंट से कुछ और तासुर मिलता है। सुने जरा आज उन्होंने क्या फरमाया।
یہ ساری چیزوں مقصد کیا ہے کہ این آر او چاہتی ہے پی ٹی آئی. کس سے این آر او چاہ رہی ہے؟ گورنمنٹ سے این آر او چاہ رہی ہے, حکومت سے این آر او چاہ رہی ہے, عدلیہ سے این آر او چاہ رہی ہے کہ ان کے جو مقدمے ختم ہوں, ان کی لیڈرشپ کو بات ہی نہیں کرنی. این آر او آپ سے کیسے مانگے؟ یہ بات انہوں نے پہلے جو ہے ہر پارٹی کے لیے کہا تھا ہمیں بات چیت نہیں کرنی نا, جہاں سے کام پڑتا ہے. ابھی بھی وہ جیل سے ابھی بھی کہہ رہے ہیں ہم نے بات نہیں کرنی ان سے. وہ میسج آپ کی کنزمپشن کے لیے ہے کہ بات نہیں کرنی, اور اندرونی طور پہ جو ہے وہ میسج صرف ان کو اپنے فائدے کے لیے چاہیے. سب کو پتہ چل رہا ہے کہ اندر سے پیغامات کیا آ رہے ہیں. خان صاحب ملک سے باہر جانا بھی چاہتے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کو سیف ایگزٹ دیا جائے. اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما علی محمد خان صاحب. علی محمد خان صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دا پروگرام. یہ بتائیں علی صاحب کہ بات چیت کرنی ہے یا نہیں کرنی, سامنے ہماری کنزمپشن کے لیے کچھ اور بات, پیچھے جو ہے وہ میسیجنگ کچھ اور ہو رہی ہے, اس بات میں کتنی صداقت ہے شرجیل انعام میمن صاحب کی؟ بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد و علی محمد. دیکھیے ان حالات میں ہر کوئی اپنی اپنی رائے دے رہا ہے, ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ لائن کی کس سائڈ پہ کھڑے ہیں. اور بہت سے لوگوں کو تو ٹاپ لیول پہ ایکسس ہی نہیں ہوتا, اپنی طرف سے وہ خیالات کے تیر چلاتے ہیں. عمران خان صاحب نے اس ہفتے کے شروع میں اور 2 دن پہلے بھی یہ بات کی, عید کے بعد انہوں نے بات کی کہ وہ ماضی میں بھی بیٹھے ہیں اور ہر کسی سے ملکی معاملات پہ بات کے لیے تیار ہیں. اب اس کے بعد یہ کہنا کہ ان سے بات کرنی ہے, ان سے بات کرنی ہے, یہ فضول سی باتیں ہیں. دیکھیں جو سٹیک ہولڈرز ہیں سب سے عمران خان صاحب بات کریں گے, لیکن اس کی موڈیلٹیز کیا ہیں؟ کیا ان کو جیل میں رکھ کے اور جس طرح ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے علی محمد خان صاحب کیا کیا جا رہا ہے؟ جی کنٹینیو. علی صاحب آپ کی آواز میں تھوڑی ڈسٹورشن ہے, اگر آپ مجھے سن پا رہے ہوں تو یہ بات تو بڑی واضح ہے کہ ہر کوئی اپنے اپنے بیانات دے رہا ہے, ان بیانات کی بنیاد کے اوپر ہی بیسکلی وہ تضادات پائے جا رہے ہیں. علی محمد خان صاحب ہم سے کنیکٹڈ ہیں, بتائیے. ٹھیک ہے, وی آر ٹرائنگ ٹو ریکنیکٹ ود ہم. اچھا ایک طرف تو جی علی محمد خان صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ کہ پتہ نہیں کوئی این آر او چاہتے ہیں یا جی کہا کیسز ختم کرانا چاہتے ہیں, فلانا چاہتے ہیں, یہ چاہتے ہیں, وہ چاہتے ہیں. دیکھیں ان کی لیڈرشپ کی طرح کرپشن کے کیسز پولیٹیکل کیسز ہیں. عمران خان صاحب علی محمد خان صاحب کو فون لائن پر کنیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میرے خیال میں انٹرنیٹ میں کوئی ڈسٹورشن ہے جس کی وجہ سے ویڈیو اور آڈیو کنٹینیوسلی ڈسٹورٹ ہو رہی ہے اور بریک ہو رہی ہے. لیکن ایک طرف تو یہ باتیں چل رہی ہیں کہ این آر او جاتے ہیں یا وہ بات نہیں کرنا چاہتے, وہ بات کرنا چاہتے ہیں. علی محمد خان صاحب has made it clear کہ انہوں نے کہہ دیا کہ بات کرنا چاہتے ہیں. کس سے بات کرنا چاہتے ہیں, کن ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ بات کرنا چاہتے ہیں, یہ obviously ایک الگ سوال ہے. لیکن دوسری طرف ہی مروت صاحب والی بات بھی ہے, کیونکہ مروت صاحب نے ایک ایسی سٹیٹمنٹ دی جو بڑی کنٹروورشل ہوئی سعودی کے بارے میں, اور اس کے بعد پھر پی ٹی آئی کی طرف سے اس کی تردید آ گئی کہ ایسی کوئی سٹیٹمنٹ پاکستان تحریک انصاف سے جو ہے وہ منسلک نہیں ہے. پھر انہوں نے کہا کہ یہ میرا ذاتی معاملہ ہے اور ذاتی سٹیٹمنٹ ہے یا ذاتی انفارمیشن ہے. لیکن سنی اتحاد کونسل نے چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے لیے شیر افضل مروت صاحب کا جو ہے وہ نام دے دیا. یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کیونکہ پی اے سی ان اٹ سیلف پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو ہے وہ اچھی خاصی طاقتور کمیٹی ہوتی ہے. علی محمد خان صاحب سے رابطہ ہمارا ہو گیا فون لائن پر, اب ہم نے ان سے رابطہ کیا. علی صاحب اپنا جواب کو کنٹینیو کیجئے گا. دیکھیں میں شرجیل صاحب کی بات پہلے پوری کر لوں جی کہ شرجیل صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ کوئی ہمیں کوئی این آر او نہیں چاہیے. ادھر کوئی زرداری صاحب یا میاں صاحب نہیں بیٹھے, عمران خان ہے, امت مسلمہ کا لیڈر ہے وہ. آپ کا تو لیول ہی نہیں ہے آپ جو بات کر رہے ہیں. عمران خان صاحب اس وقت ضمیر کے قیدی ہیں, ان کے ساتھ شاہ محمود قریشی ہیں جو آپ کی حکومت کو چھوڑ کے ہمارے پاس آئے تھے ریمنڈ ڈیوس کے معاملے پہ اصولی موقف پہ. پاکستان کا واحد وزیر خارجہ جو استعفیٰ دے کے اس نے چھوڑی سیٹ آپ کے حوالے کی, میں وہ سخت الفاظ نہیں یوز کرنا چاہتا, اور آپ کو آئینہ دکھایا. اس طرح کی جاتی ہے ملک کے قومی غیرت پہ کبھی سودا نہیں کیا جاتا. شاہ محمود قریشی نے نہ اس وقت کیا نہ ابھی کر رہا ہے, عمران خان کے ساتھ مضبوط کھڑا ہے. دیکھیں اگر آپ نے ملک کو چلانا ہے, زرداری صاحب نے بات کی مفاہمت کی, میں کلیئرلی کہہ رہا ہوں تو سب سے پہلے سابق وزیر اعظم کو باہر نکالیں, پولیٹیکل کیسز ختم ہو, بیٹھیں, اس کے بعد پھر بات کی جا سکتی ہے. ملک کو آگے لے جانے کے لیے مینڈیٹ کی واپسی بہت امپورٹنٹ ہے. ملک کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ پڑا ہے. آپ کی تو سیٹیں ساری نکلی ہیں. صدر صاحب نے جو ووٹ لیا ہے وہ کون سا اصلی ووٹ لیا ہے؟ سارا فارم 47 کا ووٹ لیا ہے. دیکھیں سب کچھ گڑبڑ کر دیا گیا ہے.
سارا معاملہ خراب کر دیا گیا، سب کچھ خراب کر کے آپ یہ کہتے ہیں کہ آؤ معیشت پہ بات کرتے ہیں، آؤ نیشنل سیکورٹی پہ بات کرتے ہیں. پہلے اس پہ تو بات کرو جو کرنے والی بات ہے. یہ جو دھرنا کمیشن کی رپورٹیں آ رہی ہیں 5 سال بعد، یہ پتہ نہیں کتنے سال بعد یہ ساری چیزیں آ رہی ہیں. جو اصل کام ہے مینڈیٹ پہ ڈاکہ پڑا ہے، پوری قوم انگیج ہوئی، اربوں روپے اس قوم کی لگے، الیکشن مینڈیٹ پہ ڈاکہ پڑا اور کھلم کھلا جو ہے بالکل یعنی کہ ود امپیونٹی حکومت نے جس طریقے سے سارا کیا. اور ابھی آپ بتائیں کہ جو 21 تاریخ کو الیکشن ہو رہا ہے کس قانون کے تحت آپ نے دفعہ 144 لگائی ہوئی ہے؟ پھر آپ الیکشن کیوں کر رہے ہیں؟